अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम एग्री बिज़नेस के साथ मैं हूं आपका मेज़बान जमशेद रिजवानी। नाज़रीन, किसी भी मुल्क के लिए सबसे अहम फूड सिक्योरिटी है, लेकिन पाकिस्तान में क्या हमारी तवज्जो इस पर है? और अगर हम हमारी ख़ुराक की ज़रूरियात ज़्यादातर गंदम से पूरी होनी चाहिए और हो रही हैं, तो क्या आने वाले वक्त में भी हम इस ज़रूरत को पूरा करने के काबिल हैं? अभी हम इंपोर्ट कर रहे हैं गंदम, तो एक सवाल है फूड सिक्योरिटी को कैसे इंश्योर किया जा सकता है, गंदम की पैदावार को कैसे बढ़ाया जाना चाहिए। यही हमारे आज के प्रोग्राम का मौजू है और हमें ज्वाइन कर रहे हैं ज़रई यूनिवर्सिटी मुल्तान से डीन हैं प्रोफेसर डॉक्टर इरफान अहमद बेग, डीन है फैकल्टी ऑफ सोशल साइंसेज के, और ज़रई इशूज़ पर ख़ास तौर पर खुराक की ज़रूरत पे और गंदम पे उनकी काफ़ी महारत है। हमारे साथ राना मोहम्मद आरिफ साहब हैं, डिप्टी डायरेक्टर हैं ज़राअत के, और जो ज़राअत की कृषि का जो शोबा है उसको देखते हैं और काश्तकारों के साथ गहरे राब्ते में रहते हैं। तो सबसे पहले इरफान बेग साहब, डॉक्टर साहब, आप क्या समझते हैं कि हमारे यहाँ फूड सिक्योरिटी को इंश्योर करने के लिए हम सब क्या एक पेज पे हैं, जैसे आजकल टर्मिनोलॉजी है? शुक्रिया जमशेद साहब। सबसे पहले तो मैं रोही टीवी का और आपका शुक्रगुज़ार हूँ क्योंकि इस इंतहाई अहम मौजू पे आज हमने आपने इसको चुना आज की प्रोग्राम के लिए, ख़ास तौर पे वर्ल्ड फूड डे के हवाले से भी, जो कि 16 अक्टूबर को था। आज का प्रोग्राम जो है वह इंतहाई अहम है। आपने पूछा कि जी क्या हम सब लोग एक पेज पे हैं या नहीं, तो इससे बड़ी मिसाल क्या हो सकती है कि जी आज मीडिया, एकेडमिशियन और एक्सटेंशन के लोग जो हैं वो एक प्लेटफॉर्म पे बैठे इस अहम मौजू को डिस्कस कर रहे हैं। तो दिस इज़ वन ऑफ द एविडेंस कि जी हम लोग एज ए नेशन अपनी फूड सिक्योरिटी को अहमियत भी देते हैं और उसके लिए एफर्ट भी कर रहे हैं। हम इसके लिए क्या कर सकते हैं, तो मैं आपकी तवज्जो जो है आज से लेके जाना चाहूँगा 60s में। जब हम लोग, आपको याद होगा मेरे बचपन में भी, आपके बचपन में भी, कि हम लोग राशन डिपो पे लाइनें लगा के जो है राशन लिया करते थे। गंदम का कोई बहरी जहाज़ इंपोर्ट हुआ करता था तो उस ज़माने में प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर उस इंपोर्ट गंदम को लेने के लिए उस जहाज़ को रिसीव करने जाया करते थे। बट उसके बाद 60s में हमारे पास ग्रीन रेवोल्यूशन का एक एरा है जिसमें हमने अपनी गंदम पे ख़ास तौर पे एक पैराडाइम शिफ्ट लिया। हम हाई स्टेचर्ड वैराइटीज़ से लो स्टेचर्ड वैराइटीज़ पे आए जो कि हाई यील्डिंग थी। इनपुट जो है उसको, उनकी जो कन्वर्जन थी इनटू यील्ड, दैट वाज बेटर। और हम 60s से लेके आज 2020 तक हम उसी जो एक हमारा ग्रीन रेवोल्यूशन के जो इम्पैक्ट्स हैं उस पे हम कल्टीवेट करते हुए अपनी 220 मिलियन जो हमारी पॉपुलेशन है आज की, ना सिर्फ ये कि हम उसकी खुराक की ज़रूरत को पूरा कर रहे हैं, बल्कि हमारे जो हमसाया ममालिक हैं कुछ, उनकी भी हम कुछ ना कुछ ज़रूरत को जो है वो पूरा कर रहे हैं। लेकिन हमारी फूड सिक्योरिटी के लिए अब चेंजिंग सिनेरियो में ज़रूरत इस चीज़ की है कि हम अपनी स्ट्रेटजी को, ख़ास तौर पे जब हमारे पास चैलेंजेस हैं क्लाइमेट चेंज के, हमारे पास चैलेंजेस हैं चेंजिंग कंजम्पशन पैटर्न्स के, हमारे पास चैलेंजेस हैं चेंजिंग इनकम के, तो उसके लिए ज़रूरत इस बात की है कि हम अपनी जो फूड सिक्योरिटी पॉलिसीज़ हैं उनको एक नए नहज पे इस्तवार करें। और उसकी के लिए आजकल ना सिर्फ ये कि डिपार्टमेंट में, यूनिवर्सिटीज़ में, मीडिया में एक डिबेट है, और होपफुली हम इसमें जो अपने जो नया पैराडाइम है फूड सिक्योरिटी के लिए उस पे किसी अच्छे नतीजे पे पहुंच सकें। अच्छा, हम जब फूड सिक्योरिटी की बात करते हैं तो कहा जाता है कि गंदम उसमें सबसे अहम है और चावल कि कम से कम ये दो चीज़ें अगर मुल्क में हैं तो आपका कहत नहीं पड़ सकता, या लोगों की जो ग़िज़ाई ज़रूरियात हैं इसके ज़रिए काफ़ी पूरी हो सकती हैं, या इसके अलावा फूड सिक्योरिटी में समझते हैं कुछ और चीज़ों को ऐड किया जा सकता है? ये सबसे इम्पॉर्टेंट यही दो चीज़ें हैं। अगेन आपका बड़ा पर्टिनेंट क्वेश्चन है। मैं आपकी तवज्जो दिलाऊंगा आज से कुछ साल पहले तक, ख़ास तौर पे अगर हम 80s की बात कर लें, 70s 80s की, तो हमारी खुराक में ख़ास तौर पे जो देही इलाके थे हमारे, उसमें गंदम और चावल के अलावा और भी बहुत सारे सीरियल्स थे जो हम लोग इस्तेमाल किया करते थे, और जिसका
نہ صرف یہ کہ ہماری جو ایک نیوٹریشن مکس ہے اس پہ ایک اچھا ایفیکٹ تھا، بلکہ ہماری فوڈ سیکیورٹی اور ریسورس کنزرویشن بھی اس کے ذریعے جو ہے وہ انشور ہو رہی تھی. بٹ انفارچونیٹلی مختلف وجوہات کی بنا پہ آہستہ آہستہ ہماری جو فوڈ سیکیورٹی جو وہ سیریلز کی باسکٹ نیرو ہوتی گئی، اور ہم آج صرف بات کرتے ہیں گندم کی، چاول کی، یا اگر تیسرا اس میں ہم جو پروڈکٹ ایڈ کریں وہ ہے ہمارا پولٹری. تو ان 3 چیزوں پہ اب ہماری فوڈ سیکیورٹی کی جو ہمارا جو یا خوراک کی ہماری جو استعمال ہے وہ میکسیمم ان 3 چیزوں پہ ہمارا اب منحصر کرتا ہے. ہمارے جو ایکسپینڈیچرز ہیں، فوڈ ایکسپینڈیچر، وہ ہمارے 60% سے زیادہ گندم اور چاول پہ ہو رہے ہیں. لیکن اس کو ہمیں اب وسیع کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں چاہیے کہ ہمارے وہ جو انڈیجینس سیریلز سے، خاص طور پہ ملٹ ہے، چینا ہے، ان کو اپنی فوڈ باسکٹ میں دوبارہ شامل کریں. اس کے جو فوائد ہیں وہ ہمارے لیے یہ ہے کہ نہ صرف یہ کہ جی ہمارا ریسورس کنزرویشن ہوگی، ہمارا جو انحصار ہے گندم پہ اور چاول پہ اس پہ سے کم ہوگا، اور ہماری جو مال نیوٹریشن کی ہمیں پرابلم آ رہی ہے ایز اے نیشن کہ جی ہمارے بچے جو ہیں وہ سٹنٹڈ ہیں. ایک سروے کے مطابق پاکستان میں اس ٹائم 1 کروڑ سے زیادہ بچے ایسے ہیں جو کہ مال نیوٹریشن کا شکار ہیں. تو ان سب کی غذائی ضرورت کی ڈائیورسٹی کو پورا کرنے کے لیے نہ صرف یہ کہ ہمیں کسان کو مائل کرنا ہے پروڈکشن ڈائیورسٹی کی طرف، بلکہ اپنے کنزیومر کو بھی مائل کرنا ہے ڈائٹری ڈائیورسٹی کی طرف. جب تک یہ 2 ڈائیورسٹیز نہیں آئیں گی تو فوڈ سیکیورٹی جس کا جو ایک آسپیکٹ ہے کہ کوالٹی فوڈ، وہ شاید ہم اس کو حاصل نہیں کر سکیں گے. ابھی ایک چیلنج ہے ہمارے لیے. ہمارے لیے چیلنج. اچھا، آپ نے بات کی کہ سب سے اہم گندم ہے، چاول ہے اور پولٹری ہے. ان میں سے 2 ایسے ہیں جو گندم اور چاول جن کا تعلق محکمہ زراعت سے بھی ہے کہ محکمہ زراعت کس طریقے سے یہ جو 2 فصلیں ہیں ان کو کاشت کرنے والے کاشتکاروں کی رہنمائی کس حد تک کر رہا ہے، اور یا لوگ اس سے شفٹ ہو رہے ہیں گندم سے. آپ کیا دیکھتے ہیں رانا عارف صاحب؟ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں ڈاکٹر صاحب کی بات کو انڈورس کرتے ہوئے اس بات کی تصدیق کرتا ہوں کہ نو ڈاؤٹ گندم میں پہلے بھی بہت سارا کام ہوا ہے، لیکن مزید بھی اس میں امپرومنٹ کی گنجائش انشاءاللہ ہے، اور وہ ریسرچ ڈپارٹمنٹ جو ہیں وہ ہمارے اس میں کام کر رہے ہیں. جہاں تک محکمہ زراعت توسیع کا یا ایکسٹینشن کا تعلق ہے، تو پہلے بھی اور اب بھی اسپیشلی جو ہے وزیر اعظم پاکستان کے زرعی ایمرجنسی پروگرام کے تحت کاشتکاروں کو سبسڈی پر رسٹ فری بیج جو ہے سبسڈی پر وہ دیا جا رہا ہے. کھادوں پر فاسفورس جو کھادیں ہیں، اسی طرح جو پوٹاش کی کھادیں ہیں، ان پر بھی جو ہے وہ گورنمنٹ کی طرف سے سبسڈی جاری ہے. اور کاشتکاروں کی رہنمائی کے لیے ہمارے ہر موضع لیول پر، ہماری ہر یو سی لیول پر، ہمارے ہر مرکز لیول پر، ہماری تحصیل لیول پر اور ڈسٹرکٹ لیول پر جو ہے فارمر ٹریننگ پروگرام کا انعقاد بھی کیا جا رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ فارمر کے لیے سیمینار، بڑے بڑے میگا گیدرنگ جو ہیں وہ بھی کی جا رہی ہیں. اور فارمر کی اویئرنیس کے لیے اور ان کے ساتھ ان کی گائیڈنس کے لیے ہم ڈیمانسٹریشن پلاٹ بھی جو ہے وہ محکمہ زراعت اسی وہ بھی سر لگا رہا ہے. جہاں تک رہ گئی فوڈ سیکیورٹی کا سر تعلق، اسی طرح جیسے فوڈ سیکیورٹی میں پہلی بات آ جاتی ہے سر کہ اس کی اویلیبلٹی. الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان میں اس وقت ابھی کوئی وہ ہنگر والی سچویشن سر نہیں ہے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں زرعی ملک کے سامنے اچھی فصلات کا ماحول بھی اور اس کا ایٹماسفیئر بھی ہمیں پرووائڈ کیا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے سر دوسرا ایشو ہے ہمارا اویلیبلٹی کے ساتھ ساتھ اس کی ایکسیسیبلٹی، وہ بھی ہو رہی ہے. لیکن سب سے امپورٹنٹ جو ہے نا سر فوڈ سیکیورٹی کا جو ایشو ہے، اس میں ایک چیز اور ایڈ کرنا چاہتا ہوں، اور وہ ہے کہ اس کی ویسٹیج بھی نہ ہونے پائے. بہت سارے جگہ پہ کھانا جو ہے وہ تیار ہو رہا ہے، لیکن بہت سارا جو ہے اس کا ضائع بھی چلا جاتا ہے. تو ہمیں فوڈ سیکیورٹی میں اس طرف بھی آنا پڑے گا کہ ہمارا کھانا جو ہے نا وہ کسی وجہ سے ضائع نہیں سر ہونا چاہیے. اسی طرح محکمہ زراعت توسیع باقی بھی اسی طرح فوڈ سیکیورٹی کے حوالے سے آئل سیڈ کی پروموشن کے لیے بھی ہمارا محکمہ جو ہے
اور وزیر اعظم پاکستان کی طرف سے جو ہے وہ ایئر سیڈ کی ڈیولپمنٹ کے لیے بھی ہمارے پروگرام جاری ہیں. کنولا کی پچھلے سال بھی ہم نے سبسڈی پر سیڈ کاشتکاروں کو فراہم کیا گیا, اور اس سال بھی انشاءاللہ جو ہے ہمارے نمائشی پلاٹ بھی لگ رہے ہیں, اور انشاءاللہ اس کی پروموشن بھی جو ہے وہ کنولا کی جو ہے وہ ہم جاری کیے ہوئے ہیں. اسی طرح دالوں کے لیے بھی سر ہمارے مختلف سالوں میں پروجیکٹس چلے ہیں, اور انہی میں دالوں پہ بھی جو ہے وہ اس کے سیڈ پر کاشتکاروں کو سبسڈی دی گئی ہے, مونگ بین پر بھی, اسی طرح مسور پر بھی, اور اسی طرح ماش پر بھی, تاکہ کاشتکار جو ہے وہ صرف ایک فصل کو نہ لے کر چلیں کہ جناب ہماری بقا صرف گندم کی وجہ سے ہی ہے. نہیں, ہمیں گندم کے ساتھ ساتھ رائس ہمارا بہت اچھا ہو رہا ہے, اس کی وجہ سے ہماری ایکسپورٹ بھی ہو رہی ہے, اور اس سے ہم بہت سارا زر مبادلہ بھی کما رہے ہیں. اسی طرح ہمیں سر دالوں کی بھی پروموشن جو ہے وہ جاری کیے ہوئے ہیں, اور انشاءاللہ کاشتکار ان کی طرف بھی جو ہے نا وہ کوشاں ہے, اور امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ ان پالیسیوں پر جو وزیر اعظم صاحب نے شروع کی ہوئی ہیں ان پر عمل کرتے ہوئے ہمارا کاشتکار انشاءاللہ اس سے مستفید بھی ہوگا, اس کی کاشتکاری جو ہے وہ منافع کی طرف بھی جائے گی, اور انشاءاللہ مزید جو ہے وہ اس کی کوشش میں سر جو ہے پیداوار بھی جو ہے وہ فی ایکڑ جو ہم بڑھانا چاہتے ہیں وہ بھی انشاءاللہ مستقبل میں سر بڑھے. اس آپ نے جیسے گندم کی بات کر رہے ہیں کہ فی ایکڑ پیداوار بڑھانا چاہتے ہیں, لیکن ہم جیسے بات کر رہے تھے کہ گندم کا جو زیر کاشت رقبہ ہے وہ کم ہو رہا ہے, پروڈکشن البتہ ضرور بڑھی ہے اور ہماری جو ٹارگیٹ ہے اس کے مطابق ہے, لیکن آنے والے دنوں میں چیلنجز کیا ہیں اس پہ ہم بات کریں گے, لیکن چھوٹی سی ایک بریک کے بعد ناظرین واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, ہم بات کر رہے ہیں فوڈ سیکیورٹی پہ, اور فوڈ سیکیورٹی میں سب سے اہم گندم کی بات ہو رہی تھی بریک پہ جانے سے پہلے. ڈاکٹر صاحب, گندم ہماری پہلی پرائرٹی کیوں ہوتی ہے کہ ہم نے زیادہ زیادہ گندم حاصل کرنی ہے, اپنے عوام کے لیے, شہریوں کے لیے اسے میسر کرنا ہے, اور اس کو ہم سیکیور کرنے میں لگے رہتے ہیں. اور ہم نے جیسے آپ نے کہا کہ گرین ریولوشن کے بعد اس کی پیداوار میں کافی اضافہ دیکھنے میں آیا, ہم تقریباً اپنے ملک کی ضروریات کے مطابق گندم اب پیدا کرنے کی پوزیشن میں ہیں, اور بلکہ آپ نے تو یہ بھی کہا کہ ہمسایہ ممالک کو بھی ہم کہیں نہ کہیں سپورٹ کرتے رہتے ہیں اس حوالے سے. لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں جو گندم ہے اس کی جو پروڈکشن ہے وہ ہماری بڑھتی ہوئی آبادی کے تناسب سے اس کا جو پروڈکشن کی زیادہ زیادہ ہونی چاہیے تناسب, وہ ٹھیک ہے؟ جمشید صاحب, آپ نے بہت ایک اہم موضوع کی طرف جو ہے توجہ دلائی کہ جی گندم کی, کیونکہ ہم کہتے ہیں کہ کسان کی خوشحالی کا جو بیس ہے وہ اس کی پروڈکٹیوٹی ہے سر. جب اور خاص طور پہ جب گندم کی بات کریں تو ہمارا فارمر جو ہے وہ ربی سیزن میں اس کی تقریباً اکراس پاکستان اس کی ڈپینڈنس جو ہے وہ ویٹ کراپ پہ ہے. جب تک ہم اس کی پروڈکٹیوٹی اور ایفیشنسی نہیں بڑھا سکیں گے, ہمارا کسان جو ہے, ہم چاہے گورنمنٹ جو ہے وہ سپورٹ پرائز کے حوالے سے اس کو جتنی مرضی سپورٹ کرتی رہے, لیکن اصل جو کسان کی خوشحالی ہے اس کے لیے اس کی ٹیکنیکل ایفیشنسی, اس کی گندم کی پیداوار بڑھنا ضروری ہے. اس میں ریسرچ اپنا کام کر رہی ہے, اس میں خاص طور پہ میں آپ کی توجہ دلانا چاہوں گا زرعی یونیورسٹی ملتان میں جو آج کل ہمارے گندم کے سائنسدانوں کی جو ایک ٹیم ہے وہ کام کر رہی ہے ہائیبرڈ سیڈز پہ. جمشید صاحب, ہم دیکھیں تو دنیا میں اب ٹیکنالوجی جو ہے بڑی تیزی سے چینج ہو رہی ہے. ہائیبرڈ سیڈز جو ہیں وہ جہاں جہاں پہ بھی ہم نے اڈاپٹ کیے, مکئی کی مثال آپ کے سامنے ہے کہ ہم نے مکئی کے اندر جو اپنے ان پٹ سے اس کو بڑا ایفیشینٹلی اب آؤٹ پٹ میں کنورٹ کرنا شروع کر دیا, اور اس کی اگر آپ مجھے کہیں کہ جی کوئی ایک سنگل ریزن بتائیں تو وہ تھی اس کی ہائیبرڈ سیڈز کی ریزن. اسی جو ایکسپیریمنٹ ہائیبرڈ سیڈ کی پروڈکشن میں یونیورسٹی نے ایک پروجیکٹ شروع کیا جس میں یونیورسٹی آف سڈنی آسٹریلیا, KWS جو ایک یورپ کی لیڈنگ سیڈ کمپنی ہے اس کے کولابوریشن سے, اور الحمدللہ لاسٹ ایئر یونیورسٹی کی ٹیم نے 100 سے زیادہ ہائیبرڈ جو ہے وہ فیلڈ میں کسانوں کے پاس ٹیسٹ کیے, اور ہمیں اس میں 40% تک جو ہے ییلڈ کی جو بہتری ہے وہ نظر آئی. نہ صرف یہ کہ جو ہائیبرڈ سیڈ ہے وہ ہمیں بہتر پیداوار دے گا, بلکہ بہتر پیداوار کے لیے ایک جو بہت ضروری عنصر ہے وہ ہے
हमारा जो सीड जो हर साल रिप्लेसमेंट, हमसे कहते हैं सीड रिप्लेसमेंट जो है वो ज़रूरी है, क्योंकि जब एक ही जो बीज है वो एक ही किताए ज़मीन पर बार बार लगता है तो उसमें बीमारियों के ख़िलाफ़ मुदाफ़ियत कम होती जाती है। तो हाइब्रिड सीड वो प्रोग्राम है जिसके तहत आपकी सीड रिप्लेसमेंट जो है वो ऑटोमेटिकली होती रहेगी, और वो जो बीमारियों के ख़िलाफ़, जो बीमारियों का गलबा है गंदम की फसल पे, वो कम होगा। तो उसमें अल्हम्दुलिल्लाह वी हैव बिन ट्राइंग हार्ड, हमें उसमें बहुत सारी सक्सेस मिली। और अब इस साल जो है हम प्राइवेट सेक्टर के साथ, क्योंकि यूनिवर्सिटी का काम कमर्शलाइजेशन नहीं है, कमर्शलाइजेशन जो है वो हमारा जो बिज़नेस है, जैसे कि आपके प्रोग्राम का उन्वान भी एग्री बिज़नेस है, तो बिज़नेस सेक्टर के लिए भी उसमें एक नई अपॉर्चुनिटीज़ हैं कि हम अपनी उसी किताए ज़मीन से 40% तक ज़्यादा बेहतर पैदावार हासिल कर सकते हैं हाइब्रिड सीड इस्तेमाल करने से। उसके साथ साथ जो हम अपनी जो शरह बीज इस्तेमाल करते हैं गंदम की, अगर आप ख़ास तौर पे बात करें, तो उसको कम करके भी हम तकरीबन 1 मिलियन टन तक गंदम जो है वो सेव कर सकते हैं, जो कि हम बीज के तौर पे ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये चंद एक टेक्नोलॉजीज़ हैं जिस पे बड़ा एक्टिवली हम काम कर रहे हैं, और होपफुली आने वाले 2 या 3 सालों में आप देखेंगे कि जो आपने जिस खदशे का इजहार किया कि जी जो पर एक जो हमारा गंदम के ज़ेर ज़मीन ज़ेर काश रकबा है वो कम हो रहा है, तो हम कम रकबा करके भी अपनी पैदावार को अपनी जो तेज़ी से बढ़ती हुई आबादी है उसके मुताबिक ला सकते हैं, और जो हमारा बाकी मानदा रकबा होगा उसको हम ऑयल सीड के अंदर काश करके, तो अपना जो ज़र मुबादला जो हम तकरीबन हम $400 मिलियन का जो हम एक्सपोर्ट करते हैं उसको भी हम बचा सकते हैं। अच्छा, जो आप बात करें उसके तहत, तो फ़ी एकड़ जो पैदावार है हमारे यहाँ जो आ रही है, पूरी दुनिया में अगर हमारे करीबी ममालिक हैं, अगर बांग्लादेश भी देखें, इंडिया भी देखें, तो उनकी फ़ी एकड़ पैदावार हमारी फ़ी एकड़ पैदावार से गंदम की कहीं ज़्यादा है और आलमोस्ट डबल है। तो आप जो कह रहे हैं कि कम रकबे में ज़्यादा आप काश्त इस तरीके से हो, या ऐसी काश्त हो जिसका रिज़ल्ट ये आए कि आप फ़ी एकड़ पैदावार बढ़ाएं, तो राना साहब रुकावट क्या है? हमारा बीज, हमारा फार्मर, या हमारी पॉलिसी कि हम ज़्यादा फ़ी एकड़ पैदावार उतनी ले रहे जितनी लोग हमारे हमसाया ममालिक ले रहे हैं? जी, इसमें 2 बातें हैं जमशेद साहब। सर, एक तो जो हमारा क्रॉपिंग पैटर्न है सर, बाज़ औक़ात ये होता है कि अगर फार्मर नवंबर में काश्त कर ले तो उसकी पैदावार जो है ना वो 50 to 60 माउंट्स पर एकड़ भी आ जाती है अगर वो नवंबर में करें, नवंबर में काश्त 50 to 60। क्योंकि सर ये टाइम ऑफ सोइंग जो है ना, ये गंदम की फसल में बल्कि हर फसल में इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट सही कि अगर नवंबर में गंदम काश्त होगी तो ये 50 से 60 माउंट्स पर एकड़ लेने का कोई इशू नहीं है। अब बात ये है कि सर अगर फ़र्ज़ किया हम कोई राइस को काटने में लेट हो गया, बाज़ वक़्त फार्मर या किसी और फसल को काटने में लेट हो गया, या उसकी कपास अभी खड़ी है उसकी अभी लास्ट पिकिंग तक उसने अगर डिले कर दिया गंदम की बिजाई को, तो फिर जैसे जैसे उसकी गंदम की बिजाई जो है वो लेट होती जाएगी, ग्रेजुअली सर उसकी जो है ना वो फिर पैदावार भी कम आएगी। तो मेन फैक्टर जो है ना सर इसमें यही है कि एक तो वो टाइम पे जो काश्त करते हैं काश्तकार, वो आज भी 50 से 60 मन जो है वो पैदावार उनकी ले रहे हैं। दूसरा सर होता है इसमें इनपुट कास्ट वाला इशू कि इनपुट जो है ना, जैसे फॉस्फेटिक फर्टिलाइज़र हैं, पोटाश फर्टिलाइज़र हैं, इनको अगर थोड़ा सा इसके रेट जो है ना वो कम हो जाएं तो फार्मर इनको ज़्यादा इस्तेमाल करेगा। लाज़मी बात है कि फॉस्फेटिक और पोटाश खादें जो है वो बुनियादी उनसर हैं किसी भी फसल की पैदावार लेने के लिए, और स्पेशली गंदम की पैदावार लेने के लिए। अगर इनके रेट्स कम हो जाएंगे, जहां हम 2 DAP रिकमेंड करते हैं वो फिर काश्तकार 2 बोरी DAP डालेगा, लेकिन अगर उसके रेट्स ज़्यादा हुए तो वो फिर 2 की बजाय बाज़ वक़्त 1 पे भी आ जाता है, जिसकी वजह से फिर जब एक कम डालेगा खाद वो, तो उसकी न्यूट्रिशन जो है ना वो एकड़ की पूरी नहीं होती, जिसकी वजह से पैदावार उसकी कम होती है। तीसरा इसमें अहम फैक्टर जो है वो पहले जो आपसे डिस्कस हुआ वो है सर हमारी क्लाइमेट चेंज। सर आपने देखा होगा कि पिछले 1-2 सालों से रस्ट का प्रॉब्लम जो है ना वो गंदम पे आ रहा है सर। तो अब भी गवर्नमेंट जो है वो कोशिश कर रही है कि ऐसी वैरायटी जो है ना वो मुतारफ़ कराई जाएं
जो रस्ट रेजिस्टेंट हों, और उसके साथ साथ जो है बाकी जो हमारी बीमारियां हैं जो सीड बॉर्न हैं, उसके लिए हम काश्तकारों को सिफारिशात कर रहे हैं कि वो बीज को फफूंदी को या फंजीसाइड जो जहर जो है ना वो लगाकर फिर काश्त करें, क्योंकि हमारे सर जो क्लाइमेट चेंज होने से तो ये इशू जो है ये रस्ट वाला या फंगस वाला ये बढ़ रहा है। तो इसको हमने मैनेज इस तरीके से करना है कि ऐसी वैरायटीज़ हम जो है वो लेकर आएँ, हमारी रिसर्च यहाँ तक जाए कि जो वैरायटीज़ उसके प्योरली रेजिस्टेंट हो, जो रस्ट के ख़िलाफ़, और फिर जाकर सर जो है वो हम इसकी पैदावार मज़ीद बढ़ा सकते हैं। वरना हमने देखा है कि जहाँ पे सर रस्ट का इशू आया पिछले को 1-2 सालों में, वहाँ पे पैदावार थोड़ी सी कम भी हुई है सिर्फ इस इशू की वजह से। तो लिहाजा हमने एक्सटेंशन के साथ इस इशू को, जो रिसर्चेबल इशू है, इसको भी हमने देखना है। बाकी इसी तरह जैसे ये मकई की फसल है या राइस की फसल है, उसमें भी क्लाइमेट चेंज की वजह से बाज़ औक़ात किसी जगह पे थोड़ा बहुत इशू आया है कि जनाब उसकी ग्रेन फिलिंग नहीं हुई, लेकिन फिर मैं उसी तरफ आता हूँ कि टाइम ऑफ सोइंग जो है ना वो सबसे इम्पोर्टेंट है, सबसे अहम है। लेकिन बाकी फैक्टर्स सानवी हैं। अच्छा, लेकिन इसमें आप समझते हैं सीड सानवी है? सर ये सीड जो है ना, ये मैंने पहले बात कर दी आपको कि सीड लाजिम बात है, जो हमारे पास वैरायटीज़ अवेलेबल हैं उनका आज भी पोटेंशियल 50 से 60 मन, यहाँ तक कि लोग 70 मन भी लेने वाले हैं, ले रहे हैं, बहुत कम ना, ले रहे हैं सर, लेकिन कम है, ठीक है। लेकिन सर बात ये है कि हमने जो अब नया चैलेंज हमारे आगे आ रहा है ना जी, क्लाइमेट चेंज वाला सर, उसको सर हमने एड्रेस करना है, और उसके लिए रिसर्च की सर ज़रूरत है। सर ऐसी वैरायटीज़ पे काम हो रहा है कि जो क्लाइमेट चेंज का जो चैलेंज है, आप समझते हैं कि हमारे रिसर्च इदारे, हमारी यूनिवर्सिटीज़ वो काश्तकार को दे सकते हैं ऐसे सीड जो क्लाइमेट चेंज की ज़रूरियात के मुताबिक आपने अडॉप्ट किए हों? जमशेद साहब, आपके इस सवाल के साथ साथ जो आपका पिछला सवाल था जिसमें कुछ राना साहब ने भी चीज़ें बताई, थोड़ा सा मैं भी उसमें ऐड करना चाहूँगा अगर आप इजाज़त दें सर। कि यील्ड जो है इट्स कम्बिनेशन ऑफ मल्टीपल फैक्टर्स, ठीक है जी। उसके अंदर आपके क्लाइमेटिक फैक्टर भी हैं, उसके अंदर आपकी इनपुट कंट्रीब्यूशन भी है, और उसके साथ साथ आपके जो मैनेजमेंट फैक्टर्स हैं, जो कि किसान जो है कि एक किसान आप देखते हैं कि एक ही जगह, एक ही चक में, एक ही गांव में एक ही बीज काश्त हुआ है, उसको तकरीबन एक जैसी उसको इनपुट डले हुए हैं, लेकिन यील्ड जो है वो डिफरेंट आ रही है। उसकी वजह यह है कि जो मेथड ऑफ एप्लीकेशन है, जो मैनेजमेंट है उस फार्मर की, वो भी एक सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन डालती है यील्ड को चेंज करने में। तो हमें अपने फार्मर की जो मैनेजमेंट है, जो कि मुख्तलिफ वजूहात की बिना पे इफ़ेक्ट होती है, उसको भी इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, और उसके लिए महकमा भी कोशिश कर रहा है, यूनिवर्सिटीज़ भी कोशिश कर रही हैं। उसके साथ आपने दूसरी बात की कि जी जो हमारी वैरायटीज़ हैं उसके लिए हम क्या कोशिश कर रहे हैं। सीड बहुत अहम है, लेकिन सीड में दो चीज़ें हमें अलग-अलग देखनी होंगी। एक है कि जी उस सीड का या वैरायटी का पोटेंशियल क्या है पैदावार का, और दूसरा ये कि जी हम उस वैरायटी, साइंसदान ने रिसर्च सेंटर पे वैरायटी बना दी, लेकिन वहाँ से वो बीज किसान तक पहुँचने में मुख्तलिफ़ किस्म के अवामिल जो हैं वो कार फरमा है, जिसको हम कहते हैं कि एक पूरा सिस्टम है सीड स्टीवर्डशिप का। सही। हमारे यहाँ रिसर्च नो डाउट उसकी बड़ी कंट्रीब्यूशन है। हमने यील्ड को, जैसे राना साहब ने बताया कि जी वही एक बीज है, वैरायटी है, एक फार्मर के पास हम एवरेज जो है वो 25 से 30 मन के दरमियान ले रहे हैं, दूसरे के पास हम 70 मन तक भी ले रहे हैं। तो सीड स्टीवर्डशिप जो है जब तक बेहतर नहीं होगी, अच्छा बीज जब तक फार्मर के पास नहीं पहुंचेगा, तो वो बीज का फ़ायदा उठाना मुश्किल होगा। वैरायटीज़ के हवाले से क्लाइमेट चेंज में क्लाइमेट स्मार्ट एग्रीकल्चर पे बहुत सारा काम हो रहा है। मैं अगेन अपनी यूनिवर्सिटी की एक वैरायटी जो कि अब अप्रूवल की स्टेज पे है, जिसको हम कहते हैं फॉग कैप्चरिंग वीट। फॉग कैप्चरिंग वीट का मैं उसमें टेक्निकल डिटेल में तो नहीं जाऊंगा, लेकिन वो अगर आप काश्त करेंगे तो मौसम सरमा में फ़िज़ा के अंदर जो नमी मौजूद होती है, उस नमी को यूज़ करते हुए वो गंदम आपका एक पानी बचा सकती है। अच्छा। और एक पानी अगर हम गंदम पे बचा लें तो इसका मकसद ये है कि हमने एक तरबेला डैम बचा लिया। तो दीज आर द एफर्ट्स जो कि हमारे तजर्बा हुआ है इसका। ये जी तजर्बा कामयाब हो चुका और अभी अप्रूवल की स्टेज पे है। जो हमारे अप्रूवल के इदारे हैं जो कि वैरायटीज़ को अप्रूव करते हैं पंजाब लेवल पे और नेशनल लेवल पे ट्रायल्स में ये वैरायटी जा चुकी है।
تو یہ آپ سمجھتے ہیں کہ کب تک اس سیزن میں تو گیا نا اب آگے؟ جی آبویسلی ریسرچ جو ہے اٹس اے بٹ ٹائم ٹیکنگ پروسیس، تو اس میں یہ سیزن تو گیا اب یہ پروسیس کے اندر، لیکن کیونکہ اس کے اڈاپٹیبلٹی ٹرائلز ہوتے ہیں اور ہم ہیپیزرلی کوئی بھی کام نہیں کر سکتے، ریسرچ از اے ٹائم ٹیکنگ پروسیس، لیکن ایونچولی انشاءاللہ یہ جب ٹرائلز کی سٹیج پہ ہمیں اس کے اچھے رزلٹ مل رہے ہیں تو یہ نیکسٹ 2 سے 3 سالوں میں یہ اویلیبل ہوگی ہمارے جو کاشتکار ہیں ان کے پاس کہ اس کے بیج کو لگا سکیں۔ صحیح ہے جی، امپورٹنٹ نیوز ہے بلکہ جو آپ نے شیئر کی ہے ہمارے ساتھ، لیکن ہم اس پہ بات جاری رکھیں گے، پھر ہم ایک بریک لیں گے ناظرین، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم بات کر رہے ہیں غذائی ضروریات پر، فوڈ سیکیورٹی پر، اور خاص طور پہ ہمارے ہاں جو خوراک ہے لوگوں کی غذائی ضروریات کے مطابق میسر ہے یا نہیں، اور خاص طور پہ اس دفعہ جو حکومت نے کو منگوانی پڑ رہی ہے، امپورٹ کرنی پڑ رہی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ تو حالات ظاہر ہے حکومت کا اپنا فیصلہ ہوگا، لیکن کہیں ہمارے ہاں کم ہے گندم کیا ہماری ضرورت کے مطابق یہ چیزوں کے؟ جمشید صاحب، فوڈ سیکیورٹی کی جب آپ بات کرتے ہیں تو اس میں ہم کہتے ہیں کہ جی خوراک کی اویلیبلٹی، ایکسیسیبلٹی، افورڈیبلٹی اور کوالٹی، یہ ساروں کا کمبینیشن ہے فوڈ سیکیورٹی۔ اس سارے کام اویلیبلٹی بھی جی، اس سارے کام کے لیے جس کی پلاننگ کے لیے جو ایک بہت اہم عنصر ہے وہ ہے ڈاٹا کی اویلیبلٹی۔ انفارچونیٹلی ہم ڈاٹا کلیکشن اور اسیمیلیشن کا وہ سسٹم جو ہے وہ ڈیولپ نہیں کر سکے جو کہ پالیسی میکرز کو پالیسی میکنگ میں ان ٹائم جو ہے جو ریکوائرڈ انفارمیشن ہے وہ دے سکے۔ تو یہ بھی کچھ جو ڈاٹا کی جو جیسے کہتے ہیں جی اسیمیلیشن میں کچھ ایشو ہوئے کہ جی ہم اپنی اس سال کی فوڈ ہمیں امپورٹ کچھ کرنا پڑ گئی، لیکن آئی ایم گلیڈ ٹو شیئر ود یو کہ جی پرائم منسٹر نے جو ابھی اپنے فوڈ سیکیورٹی کا جو ویژن دیا ہے جو کہ ہمیں، اور جس میں اس کے 4 پلرز ہیں، تو اس میں پہلا جو ایک اہم جو عنصر ہے وہ ہے جی کہ ایک ڈیش بورڈ بنایا جائے گا نیشنل لیول کا، جس میں جو ڈاٹا جو ہے وہ اویلیبل ہوگا، جسے کہتے ہیں نا جی اب ریئل ٹائم ڈاٹا جو ہے اس کی انالیٹکس جو ہے وہ اویلیبل ہوگی۔ تو منسٹری آف فوڈ سیکیورٹی کی ایک جس میں اس کا تھنک ٹینک ہے اور اس کی ٹیم ہے، اس میں ہماری یونیورسٹی کی بھی پارٹیسپیشن ہے اور اس پہ کام ہو رہا ہے، اور انشاءاللہ یہ نیکسٹ اس سال کے جو ٹارگٹس میں سے ایک ٹارگٹ یہ بھی ہے کہ اس جو ڈیش بورڈ کی تیاری کے لیے ایک مربوط لاہ عمل اختیار کیا جائے۔ اچھا، آپ نے پروگرام کے پہلے حصے میں بات کی کہ ہماری جو کھانے کی عادات ہیں وہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ بن رہی ہیں، ہماری جو ینگسٹرز ہیں وہ کوالٹی فوڈ کی بجائے کسی 1-2 چیزوں پہ ہی فوکس ہے ان کا۔ تو رانا صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ہاں جو آپ پیدا کر رہے ہیں ہمارے کاشتکار، ہم لوگوں کو، عوام کو وہ اویئرنیس کیوں نہیں دے پا رہے کہ وہ کوالٹی فوڈ کی طرف چلے جائیں، تاکہ آپ کا یہ جو بیلنس ہے، بلکہ توازن ہونا چاہیے غذائی ضروریات کے مطابق کریٹ ہو سکے۔ ہمارے ہاں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کس حد تک کاشتکار یہ ضرورت پوری کر سکتا ہے، اور پھر آگے جو ادارے ہیں، یونیورسٹیز ہیں یا فوڈ ڈپارٹمنٹ ہے یا ہمارے فوڈ سائنسز ہیں، وہ اس کے مطابق آگے لے کے چلیں؟ جی سر، جمشید صاحب، اس میں جہاں تک نیوٹریشن کا تعلق ہے، نیوٹریشن کے لیے ہمارے 2 کام جاری ہیں سر۔ ایک تو یہ ہے کہ پہلے جیسے صرف جو میکرو نیوٹرینٹ ہیں نا، صرف وہ استعمال ہوتے تھے زمین میں، کہ صرف نائٹروجن ڈالنے، فاسفورس، پوٹاش کا استعمال ہوتا تھا، لیکن اب ہم یہ موٹیویشن دے رہے ہیں کاشتکاروں کو کہ وہ اپنے کھیتوں میں زنک اور بوران کا استعمال بھی کریں۔ آپ کو پتہ ہے کہ زنک ویری امپورٹنٹ فار دی چلڈرن۔ لازمی بات ہے کہ جب جو چیز ہم خوراک ڈالیں گے کھیت میں، جو خوراک اس سے حاصل کریں گے، وہ پورشن یا وہ ایلیمنٹ اس خوراک کا حصہ ہوگا۔ ایک تو سر زنک کے حوالے سے ہماری یہ موٹیویشن کاشتکاروں کو جاری ہے، اور مختلف جو فصلات ہیں جو ایڈیبل ٹائپ ہیں ان کے لیے ہم یہ ریکمینڈ کر رہے ہیں کہ زنک کا استعمال ضرور کریں۔ اسی طرح یہ جو زنکول فرٹیلائزر ہیں، یہ بھی اسی ہی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ اچھا، یہ جو سر چیز اپنی جگہ پر، سوری آپ سے پھر ہم واپس آتے ہیں اس موضوع پہ۔
ہم جو کہہ رہے ہیں کہ کھانا پہلے بات کی تھی کہ ضائع ہو جاتا ہے، اس کا مطلب ہے کھاتے نہیں ہیں، بنوا لیتے ہیں، اور پھر ہمیں عادات کی بات کی، آپ نے کہا کہ ہمیں اپنی عادات بدلنی ہوں گی، بچے نہیں کھاتے، وہ سلیکٹیو ہو گئے ہیں، کیسے وہ دالیں سبزیاں اور اس طرف بھی شفٹ ہوں تاکہ آپ کا صرف گندم پر جو بوجھ ہے وہ کسی حد تک کم ہو؟ جی جمشید صاحب، ہماری آنے والی جو فوڈ سیکیورٹی پالیسی ہے اس کا میں سمجھتا ہوں کہ جی پروڈکشن ڈائیورسٹی اور فوڈ ڈائیورسٹی، جیسے ہم کہتے ہیں ڈائٹری ڈائیورسٹی، اس کے دو اہم جزو ہونے چاہیے. دیکھیں کسان ہر وہ چیز لگانے کے لیے تیار ہے جس میں اس کو کوئی انسینٹو، مارکیٹ اس کو سگنلز دے رہی ہو کہ مارکیٹ کے اندر اس کی ڈیمانڈ موجود ہے. اگر مارکیٹ کی طرف سے یہ سگنل آئے گا ہماری فارمنگ سیکٹر کے لیے کہ جی اس کے پاس جو ہے جو ہمارے اس ٹائم نگلیکٹڈ سیریلز ہیں وہاں پہ اس کی ڈیمانڈ کریٹ ہو رہی ہے، تو آبویسلی فارمر پروڈیوسر جو ہے وہ اس کو لگانے کے بارے میں سوچے گا، اور پھر ہمارے اداروں کا کام آئے گا کہ ہم اس کے بارے میں پروڈکشن ٹیکنالوجی کے بارے میں سپورٹ کریں. لیکن اس میں پہلی چیز جو ابھی ضروری ہے وہ یہ ہے، ہم نے شاید پچھلے چند سالوں میں وہ ایک انوویشن مس کر دی کہ جہاں پہ ہم اپنی جو ویجیٹیبلز، پلسز اور ادر سیریلز کو اپنی ینگ جنریشن کے لیے اس کے لیے ٹیسٹ ورزی بناتے، اس کو ایکسیپٹیبلٹی بڑھاتے. تو اب ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی کوکنگ میں ڈائیورسٹی لائیں، اپنی کوکنگ میں انوویشن لائیں، جہاں پہ ہم اپنے بچوں کے لیے سبزیات، دالیں اور یہ جو ہمارے انڈیجینس سیریلز لائک چینا ہے، لائک بارلے ہے، ملٹ، اس کی ایکسیپٹیبلٹی اس کو بڑھائیں، اس کو بتائیں کہ جی آپ کی جو نیوٹریشن کی جو ریکوائرمنٹ ہیں، اگر آپ گندم سے آپ کو کیلوریز تو مل رہی ہیں لیکن آپ کو وہ نیوٹریشن مکس، جو بیلنس نیوٹریشن مکس ہے وہ اویلیبل نہیں ہے. ماشاءاللہ ہماری ینگ جنریشن خاص طور پہ جو کہ اب ہماری ڈسکس ہو رہا تھا کہ جی پولٹری اور ویٹ اورینٹڈ ہو گئی ہے. جس دن میرے گھر میں سبزیاں پک جائیں تو ایک کوہرام کا سما ہوتا ہے بچوں کے لیے. تو ان کو اس طرف لے کے آنے کے لیے ہمیں اپنی جو ڈائیورس کوکنگ کی جو فوڈ میکنگ ہیبٹس میں بھی چینج لانی ہوگی. اس کے لیے پلانٹ سینٹرک میل کمپٹیشن ہے جو کہ پراؤڈلی میں کہتا ہوں جی ہم سال میں 2 دفعہ بھی کرواتے ہیں یونیورسٹی میں، جو انڈسٹریل سارا فائنانسڈ ہے، انڈسٹری اس کو سپورٹ کرتی ہے، جس میں ہم انوویٹو ڈشز کا کمپٹیشن کرواتے ہیں کہ کیسے دالوں کا، سبزیوں کا ہم انوویٹو ڈشز بنا سکتے ہیں. تو یہ پالیسی لیول پہ اس کو زیادہ بہتر طریقے سے، خاص طور پہ میڈیا بھی اس میں بڑا رول پلے کر سکتا ہے. جی کوشش تو کر رہے ہیں لیکن شاید ابھی ہمیں بہت بڑا چیلنج ہے، خود ہمیں اپنی عادات چینج کرنے کی شاید ضرورت ہے. رانا صاحب، جب ہم کہتے ہیں کپاس ایک کیش کراپ تھی، اب شاید نہیں رہی فارمرز کے لیے اتنا، کیا ہم گندم کے حوالے سے اس کو انسینٹیوائز اگر ہم کر پائیں تو کیا جو ہمارا کاشتکار ہے اگر اسے تھوڑی سی اور اچھی پرائس ملے تو وہ شفٹ ادھر ہو سکتا ہے، اس پہ زیادہ فوکس کر سکتا ہے، ہمارا جو زیر کاشت رقبہ ہے وہ بڑھ سکتا ہے؟ جی ڈیفینیٹلی جی، اس میں لازم بات ہے کہ اس کی پروفٹیبلٹی جتنی دیر تک کسی کراپ کی بھی اس کے لیے زیادہ نہیں پڑے گی، اس وقت تک وہ اس کا ایریا جو ہے وہ نہیں بڑھائے گا. تو اسی طرح یہ ویٹ ہے، ویٹ کے لیے بھی میں تو یہ میری سجیشن ہے کہ اس کا تھوڑا سا اگر ریٹ مزید اچھا ہو جائے گا تو فارمر مزید بھی اس کی طرف آئے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ جیسے کپاس کی آپ نے بات کی ہے، کپاس کے ملٹی فیکٹر ہیں، اس میں کوئی کلائمیٹک ایشو بھی ہیں، ہیومیڈیٹی کا لیول تھوڑا سا زیادہ ہونے کی وجہ سے بھی کئی علاقوں میں کپاس کا، اور اسی طرح کچھ جو کلائمیٹک کنڈیشن ہے ان کی وجہ سے بھی ایشو بنا. لیکن الحمدللہ اب بھی ہمارے پاس اللہ کا شکر ہے کہ جو فوڈ سیکیورٹی کا ہے میرے خیال میں فی الحال ہمارے پاس کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن فارمر کو پروفٹ دینے کے لیے جو ان پٹ کاسٹ ہماری بڑھ گئی ہے اس کو پورا کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اس کا ریٹ جو ہے نا. آپ سمجھتے ہیں ہمارا جو فارمر ہے جو اس وقت گندم اگا رہا ہے اس کے آنے والی نسل بھی گندم پر فوکس کرتی رہے گی یا وہ بھی ہلکا سا شفٹ کر جائے گا؟ جیسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا جو رقبہ ہے بہرحال وہ کم ضرور ہوا ہے، ہو بھی رہا ہے مسلسل، اگر آپ دیکھیں تو پھر اس کو آپ کیسے؟ جی لازم بات ہے کہ یہ گندم جو ہے نا جی ایک ایسی فصل ہے میرے خیال میں جو کہ اس کے بغیر ہمارا گزارا ہی نہیں، نہ ہمارے ملک کا نہ ہمارے آنے والی جنریشن کا. تو لازم بات ہے کہ زرعی ملک ہونے کے ناطے
ये फसल इंशाल्लाह पहले भी काश्त हो रही है और अब भी इंशाल्लाह काश्त होगी, लेकिन इसमें थोड़ा सा अगर वही जो बात पहले मैंने की है कि अगर इनपुट कास्ट थोड़ी सी अगर हम उसकी कम हो जाएगी तो फिर इंशाल्लाह ये काश्त होती रहेगी। कोई ऐसा इशू नहीं है कि लोग इसको काश्त करना छोड़ देंगे, ऐसी बात सर नहीं है। क्योंकि ये देखें ना जी, इसमें 2-3 चीज़ें हैं। हमारे बनी नौ इंसान की खाने के अलावा चरिंद परिंद बाकी चीज़ें सब इसको खाती हैं। सही। ये ऐसी एक फसल है। और इसके अलावा सर जो इससे तूड़ी बनती है, जो इसका स्ट्रा होता है, उसके मल्टीफे यानी कि उसके फ़ायदे हैं, जिसमें वो तूड़ी बनाते हैं काश्तकार, वो हमारे लाइफ स्टॉक के काम आती है। और कई उसके जो स्ट्रा हैं वो गत्ता वगैरह बनाने के लिए वहाँ पे इस्तेमाल होते हैं। तो मेरे ख्याल में ये फसल जो है ना जी गंदम, ये इंशाल्लाह इग्नोर नहीं होगी। अच्छा डॉक्टर साहब ने एक पॉइंट उठाया था, वो ये था कि जब हम बीज का जो इस्तेमाल है, जब हम उसे काश्त करते हैं उस वक्त भी हम ज़ाया कर रहे होते हैं किसी हद तक, और फिर हम बहुत सा सीड जो है वो अगली फसल के लिए रख रहे होते हैं, तो वो भी हमारी जो ओवरऑल प्रोडक्शन है उसके ऊपर इफ़ेक्ट बहरहाल डाल रहा होता है। इस स्टैंड में कोई तब्दीली आ सकती है? ये बिल्कुल जेन्युइन इशू है या समझते नहीं इसको हम और अंदाज से देख सकते हैं? जी लाजिम बात है जी। फार्मर तो बल्कि मुतलाशी रहता है कि मैं हर साल नई वैरायटी काश्त करूँ, ठीक है जी। और उसके बाद जब बेटर ऑप्शन को आ जाएगी, कुछ जो ज़्यादा पैदावार देने वाली वैरायटी होगी, लाजिम बात है वो उस पर जो है ना वो शिफ्ट हो जाएगा। बाकी ये जो बाकी है ना कि इसमें गवर्नमेंट ने, पंजाब गवर्नमेंट ने भी ज़रूरी आलात जो है वो काश्तकारों को सब्सिडी पर दे रहे हैं। क्या है उसका पीछे लाएमल उसका यही है कि काश्तकार जो है वो मैकेनाइज्ड फार्मिंग है, वो जैसे कि सोइंग के तरीके मुख्तलिफ हैं गंदम के, वो थोड़ा सा ड्रिल काश्त पे ज़्यादा लोग आ जाएँ। जी। ड्रिल काश्त से लाजिम बात है उसकी पैदावार बढ़ेगी बजाय छटा के। तो इसलिए जो है ना वो गवर्नमेंट जो है वो पंजाब गवर्नमेंट वो ज़रूरी आलात भी काश्तकारों को दे रही है ताकि वो जो है उनको अडाप्ट करते हुए मज़ीद उसके तरीका काश्त को भी बेहतर बनाएं और उसके आगे जो है ना उसकी पैदावार भी बढ़ाएं। अच्छा डॉक्टर साहब, जब से हम प्री हार्वेस्ट और पोस्ट हार्वेस्ट जो आपकी एक्सरसाइज आप करते हैं, ये जो हमारे यहाँ रवायात हैं, ये टेक्नोलॉजीज़ हैं, आप समझते हैं कि अगर हम उसको भी अडॉप्ट प्रोफेशनली कर लें, हमारा फार्मर कर ले, अगर उसकी मुनासिब रहनुमाई हो, तो हम बहुत सी सेविंग कर सकते हैं अपनी, या प्रोडक्शन को हम बढ़ा सकते हैं दोनों सूरतों में? जी बिल्कुल आपने सही फरमाया। दुनिया में एक एस्टीमेट है, 2013 में एक सर्वे हुआ यूके का इंस्टीट्यूट ऑफ मैकेनिकल इंजीनियर, जिसमें उन्होंने ये एस्टीमेट किया जी कि दुनिया में जो खुराक है उसका 50% तक ज़ाया हो जाता है। सो दिस इज़ ह्यूज अमाउंट। और ये सारा जो ये वो खुराक है जो कि फार्मर तैयार कर रहा है, लेकिन वो हमारे स्टमक तक नहीं पहुंच रही, हम कंज्यूम नहीं कर रहे हैं उसको। तो इसको जैसे ही हम रिड्यूस करें, हमारी भी हम देखते हैं कि स्टडीज़ हैं पाकिस्तान में मुख्तलिफ कि पैरिशेबल में हमारी जो वेस्टेज है वो 40% तक है, और अगर नॉन पैरिशेबल की तरफ आ जाएंगे तो वो थोड़ी कम हो जाती है। लेकिन इट्स स्टिल हम एक अपनी खुराक का जो तैयार शुदा जो हमारी पैदावार है उसको खेत से पोस्ट लॉसेस की जब हम बात करते हैं तो उसके अंदर हम बहुत सारा उसकी एक मिकदार को ज़ाया कर देते हैं। गंदम की अगर ख़ास तौर पे बात करें तो मैं यहाँ कहना चाहूँगा कि हमारे यहाँ जो अवेलेबल मशीनरी है वो उस स्टैंडर्ड की नहीं है जो कि हर वो दाना जो कि किसान ने तैयार किया है उसको क्वालिटी हालत में जो है वो पैदावार को उसको प्रोड्यूस को तैयार कर सके। जिसे हम कहते हैं जी हार्वेस्टिंग में जो लॉसेस हैं, हमारे पास जो कंबाइन हार्वेस्टर हैं दे आर नॉट ऑफ दैट स्टैंडर्ड, उसके अंदर बहुत सारा हमारा खुराक जो दाना है वो ज़ाया हो रहा है, उसमें हमें अपनी इम्प्रूवमेंट लाने की ज़रूरत है। हमारे पास जो फ्लोर मिल्स हैं उसकी जो टेक्नोलॉजी है वो पुरानी है। हम गंदम को आटा बनाते हुए उसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स जो हैं वो ज़ाया कर देते हैं, ओवर हीट हो जाता है हमारा आटा। ये कह सकते हैं कि जी हम बाज़ जो हमारी मिल में, ये तो नहीं कहूँगा कि सारी, लेकिन अक्सर फ्लावर मिल्स के पास हमारे पास जो टेक्नोलॉजी है, तो शायद हम सिर्फ गंदम को पीस के उसकी मट्टी बना रहे हैं, शायद आटा उस तरीके से नहीं बना रहे। तो ये एक इंटीग्रेटेड सिस्टम होगा, और ये अगेन इसके अंदर जो की प्लेयर है वो हमारा फार्मर है कि वो अगर उसकी प्रॉफिटेबिलिटी हम इंश्योर कर लेंगे तो वो अच्छी खुराक अच्छा प्रोड्यूस करेगा जो कि इंडस्ट्री को फीड करेगा। बट हैविंग सेड दैट, प्रॉफिटेबिलिटी को इंश्योर करने का सिर्फ एक वाहिद हल प्राइसेस को इंश्योर करना नहीं है, ठीक है। अगर हम उसकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को कम कर दें
بائی میکنگ ہم انیبل کہ جی وہ اپنے سارے انپٹس جو ہیں اپنے جو عوامل ہیں ان کو اچھے طریقے سے استعمال میں لے آئے. اگر ہم اس کی سیڈ اسٹیورڈشپ کا سسٹم ایسا لے آئیں کہ اس کی پیداوار فی ایکڑ پیداوار بڑھ جائے تو تب بھی اس کی پروفیٹیبلٹی بڑھ سکتی ہے. آپ جس جگہ بیٹھے ہوئے ہیں جی جی اس ڈویژن میں سب سے زیادہ ملٹی کراپنگ ہوتی ہے. جی ٹھیک ہے, اور اسی وجہ سے کوئی ہر فصل متاثر ہو رہی ہے. جی تو یہ تو کچھ بڑا چیلنج نہیں ہے. جی بالکل کہہ رہے ہیں آئیڈیلی یہ بالکل چیلنج ہے, یہ بالکل چیلنج ہے. یہی میں بات کر رہا ہوں نا سر کہ جب ہم دھان لگائیں گے اور ایک طرف مکئی لگا دیں گے تو درمیان میں پھر کپاس تو کامیاب نہیں ہوگی. تو اس لیے اگر تو ہم نے اس کو صرف اور صرف کاٹن زون ہی رکھنا ہے تو پھر ان فصلوں کو منیمائز کرنا پڑے گا. صحیح. ٹھیک ہے جی. ادروائز تو باقی سر ہمارے پاس میرے خیال میں کاٹن سے بیسٹ آپشن کوئی نہیں ہے. کاٹن ایک ایسی فصل ہے جس میں غریب سے لے کر امیر تک سب لوگ جو ہے, یا ہماری جو فارن ایکسچینج ہے وہ ساری اس کراپ پہ سر ڈپینڈ کرتی ہے. تو اس کو ہم نے سر اگر بہتر کریں گے, اس کو کاٹن زون ہی رہنے دیا جائے تو وہ سر زیادہ بہتر ہوگا. ہاں لیکن وہ تو کافی شفٹ کر رہے ہیں ہم. کاٹن میں مسلسل جو نقصانات ہیں ہوئے ہیں اس سے کاشتکار جو ہے وہ تو بہت پیچھے چلا گیا ہے, مایوس تو ہے وہ. جی جی لازم بات ہے سر. اس میں کوئی ایک تو جو آپ کو میں نے پہلے بتایا کہ جب ہم یہ دو فصلیں اس کے سائڈ بائی سائڈ کاشت کریں گے نا, پھر وہاں پہ سر وہ کامیاب نہیں ہوگی. اس کا ہیومیڈیٹی کا لیول بھی بڑھتے ہیں ایٹماسفیئر کے, اس کی وجہ سے پرابلم بھی مختلف قسم کے آتے ہیں. لاسٹ منٹ, آپ سمجھتے ہیں کہ گندم کی پیداوار آگے انشور ہو سکتی ہے یا ہمیں چیلنجز رہیں گے؟ ایک جملے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ سر گندم کی پیداوار انشاءاللہ بڑھے گی سر, اور مزید بڑھے گی سر. کیسے؟ انشاءاللہ جو اس میں سرچیبل ایشو ہیں وہ تھوڑا سا اگر ہم بہتر کر لیں گے تو اور اس میں امپروو. سر آپ جی کمنٹ, گندم کی پیداوار کو چیلنجز آئیں گے یا بڑھے گی؟ دیکھیں جی چیلنجز جب ہم کہتے ہیں کہ اوپن فیلڈ انڈسٹری ہے ایگریکلچر, تو چیلنجز تو ہر ٹائم موجود ہیں, لیکن یہ اب ہمارا کام ہے کہ ان چیلنجز کے لیے ہم اپنی تیاری کیسے کرتے ہیں. گندم کے لیے چیلنجز ہیں خاص طور پہ ان شیپ آف کلائمیٹ چینج, اور جو ہماری انکریزنگ اس کی ڈیمانڈ ہے, اس کو ہمارا کام ہے کہ جی ہم اپنے ایفیشینٹ پالیسی میکنگ اور اسٹریٹجیز کے ذریعے اس کو کمبیٹ کریں. اور آئی ایم ہوپفل کہ جی ہمارا کسان, ہمارے ادارے اس قابل ہیں کہ جیسے وہ پہلے بھی گندم کی پیداوار ضرورت کو پورا کرتے رہے ہیں, غذائی ضرورت کو پورا کرتے رہے ہیں, تو آئندہ بھی ہم اپنی انکریزنگ پاپولیشن کی غذائی ضرورت کو پورا کر سکتے ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر عرفان بیگ صاحب, آپ نے میں جوائن کیا, اور رانا محمد عارف صاحب آپ اس پروگرام میں شریک ہوئے. ناظرین اہم بات یہ ہے کہ گندم کی پیداواری لاگت کو اگر کم کر دیا جائے اور اگر اس کی پروفیٹیبلٹی گروور کو انشور ہوگی تو یقیناً گندم کی پیداوار اور اس کے زیر کاشت رقبت دونوں میں اضافہ ہو سکتا ہے, ورنہ چیلنج تو رہے گا اور ہم اس چیلنج سے نمٹتے بھی رہیں گے. اس کے ساتھ ہی ناظرین اپنے میزبان جمشید رضوانی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.